یہ چارج تھیندا پیا ہے کیپیسٹر تقریباً فٹ دا کیپیسٹر ہو سی ہے یہ ہو سی تقریباً 400 وولٹ تے 10,000 UF 5 منٹ تک وہ چارج تھیندے لگ دین کیپیسٹر کو ہوں دیکھا جی وہ ڈسچارج کرنی ہے بلف نال تے ایندا پٹاخہ اتنا گندا وجدا ہے کہ نہ پوچھو یہ دیکھو یہ ڈسچارج تھیندے تھیندے تقریباً کوئی 1 منٹ لگ رہی لگتا ہے اندر تقریباً پورا 220 کرنٹ ہوتا پیا یہ راڈ بلدے پہن یہ پورا راڈ بلدا پہنتا پہ بڑا راڈ بڑا راڈ بڑا کیپیسٹر ہے تقریباً فٹ والا کیپیسٹر ہو سی ہے